इस वक्त पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और लंदन की घड़ियों में दिन के 3 बजा चाहते। जुमेरात 5 मार्च के सरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। ईरान जंग का छठा रोज, आज की अहम पेशरफ्त के बारे में हम क्या जानते हैं, सुनिए आज के सरबीन में। ईरान पर हमला, अमेरिकी सेनेट में कांग्रेस से मंजूरी लेने की करारदाद मुस्तरद। The Ayatollah is a religious Nazi. He says death to America and he means it. Well, he can't say it anymore because he's dead. But there are others in Iran who keep saying it. Senators face a choice. Stand with the American people who are tired of war in the Middle East or side with Donald Trump. अमेरिका और कुर्द गिरोहों के दरमियान बातचीत की बाज़गश्त। ईरान, इराक, शाम और तुर्की में बसने वाली इस कौम की तारीख क्या है, जानिए आज के प्रोग्राम में। ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग से पाकिस्तान में तेल की कमी और महंगाई क्यों हो सकती है, ये भी जानिए। पाकिस्तान ने कुछ अर्सा कबल अमेरिका से भी तेल मंगवाया, उससे पहले उसने सिंगापुर से और नाइजीरिया से भी कुछ तेल मंगवाया। पाकिस्तान अगर क्रूड ऑयल मंगवाता है तो उसकी जो रिफाइनरीज़ हैं उनके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो 20 से 25% इस क्रूड का हिस्सा जो है उससे ज़्यादा रिफाइन कर पाएँ। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान झड़पें, तुर्की और रूस की सालसी की पेशकश, चीनी सफीर की अफगान वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात, हुआ क्या? 中方正在密切关注局势发展。巴基斯坦和阿富汗是搬不走的邻居，也都是中国的邻国。作为邻国和朋友，中方对冲突升级深感担忧，对冲突造成人员伤亡十分痛心。ये भी जानिए कि जौहरी हथियार किन ममालिक के पास हैं और उन्होंने ये कैसे हासिल किए। 16 जुलाई 1945 को अमरीकी साइंसदानों ने दुनिया का पहला एटमी धमाका किया। इससे पहले कभी इतनी बड़ी तबाहकुन ताकत इस्तेमाल नहीं की गई थी। कुछ लोग आपका नाम, फोन नंबर और घर का पता ऑनलाइन फरोख्त कर रहे हैं, लेकिन एक ऐसा टूल है जिसे इस्तेमाल करके आप बासानी बच सकते हैं। वो क्या है, ये भी जानिए। किसी का अफ्तार शराब से तो किसी का अनवाह व अक़साम के खानों से। मुगल बादशाह माह रमज़ान में कैसे रोज़े रखते थे और अफ्तार कैसे करते थे, ये भी जानिए। इसके अलावा मज़ीद खबरें भी आज के सरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। ईरान के खिलाफ इसराइल और अमेरिका जंग आज छठे रोज में दाखिल हो चुकी है और फरीकैन की जानिब से एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इसराइली फौज का दावा है कि जुमेरात की सुबह ईरान ने उसकी जानिब मुतादिद मिसाइल दागे हैं, ताहम को जानी नुकसान नहीं हुआ, जबकि लेबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में इसराइल के फिजाई हमले के नतीजे में 3 अफराद हलाक जबकि 6 जख्मी हो गए हैं। लेबनान की वजारत सेहत की जानिब से जारी ताज़ा तरीन अदाद शुमार के मुताबिक सोमवार से अब तक लेबनान में इसराइली फौजी कार्रवाइयों के नतीजे में हलाक होने वालों की तादाद 72 हो गई है, जबकि 437 जख्मी हुए हैं। दारुल हुकूमत बैरूत में आज इसराइली फिजाई हमलों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, जबकि इसराइली फौज ने जनूबी लेबनान में रहने वालों से फौरी तौर पर अपने घर छोड़कर शुमाल की जानिब नकल मकानी का कहा है। ताज़ा तरीन कशीदगी उस वक्त सामने आई जब हिजबुल्लाह ने ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों और उसके नतीजे में ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई की हलाकत के जवाब में इसराइल पर रॉकेट और ड्रोन दागे। इसराइली फौज ने इसके बाद से लेबनान पर फिजाई हमले शुरू कर दिए हैं और लेबनान के जनूब में फौज दाखिल कर दी है, जिससे दसियों हजार लेबनानी शहरी नकल मकानी पर मजबूर हो गए हैं।
अक़वाम मुत्तहिदा के पनाह गुज़ीनों के इदारे यानी UNHCR का कहना है कि मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी की वजह से बड़ी तादाद में लोग नकल मकानी पर मजबूर हुए हैं। अमरीकी और इसराइली हमले के बाद पहले 2 दिन में एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख अफराद तेहरान छोड़ गए हैं। इदारे के मुताबिक लेबनान में 58,000 अफराद इज्तिमाई मुकामात पर पनाह ले रहे हैं, जबकि लेबनानी हुकाम का कहना है कि यह तादाद 80,000 से ज्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा की बैनुल-अक़वामी मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह ने BBC को बताया कि मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी की वजह से आबनाए हुर्मुज़ में तकरीबन 20,000 बहरी जहाज फंसे हुए हैं। ईरान की मुसल्लह अफवाज के जनरल स्टाफ ने तुर्की पर मिसाइल दागने की तरदीद की है और उन्होंने कहा है कि वो अपने पड़ोसी और दोस्त मुल्क तुर्की की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं और उसकी सरजमीन पर किसी भी मिसाइल दागने की तरदीद करते हैं। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज़ तुर्की ने कहा था कि नेटो के फ़िज़ाई दिफा ने उसकी फ़िज़ाई हदूद की जानिब आने वाले एक ईरानी मिसाइल को तबाह कर दिया है। तुर्की की वज़ारत दिफा ने बताया था कि इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अमेरिका का कहना है कि उसने 20 से ज़ायद ईरानी जहाज़ों को या तो डबो दिया है या उन्हें निशाना बनाया है। अमेरिकी फ़ौज की सेंट्रल कमान की जानिब से यह दावा अमेरिकी सेक्रेटरी दिफा के उस बयान के बाद सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि अमेरिका ने बहरे हिंद में ईरान के एक जंगी जहाज को गर्क कर दिया है। अमेरिकी सेक्रेटरी दिफा का कहना था कि ईरानी जहाज को तारपीडो के जरिए निशाना बनाया गया। Yesterday in the Indian Ocean, and we'll play it on the screen there, an American submarine sunk an Iranian warship that thought it was safe in international waters. Instead, it was sunk by a torpedo. Quiet death. The first sinking of an enemy ship by a torpedo since World War II. Like in that war, back when we were still the War Department, we are fighting. ये ऐलान एक ऐसे वक्त में सामने आया है कि जब श्रीलंकन हुकाम ने बुध को अपनी समुद्री हदूद के करीब डूबने वाले ईरानी जहाज IRIS दीना से 32 अफराद को रेस्क्यू करने की तस्दीक की है। उनके मुताबिक 80 लाशें भी निकाली गई हैं। श्रीलंकन बहरिया के तर्जुमान का कहना है कि जहाज की दस्तावेजात के मुताबिक इस पर करीबन 180 अफराद सवार थे। दूसरी जानब इसराइली फिजाइया का कहना है कि जंग के आगाज के बाद से अब तक उसने ईरान पर 5,000 से ज़ायद बॉम्ब गिराए हैं। सोशल मीडिया पर जारी एक बयान में इसराइली फिजाइया ने कहा है कि हमलों का ज़्यादातर मरकज़ और निशाना तेहरान के आसपास का एरिया था। दूसरी जानिब इसराइली फौज का कहना है कि कुछ देर पहले ईरान की जानिब से मिसाइल छोड़े गए हैं। इसराइली फौज के मुताबिक इसका दिफाई निज़ाम इन मिसाइलों को रोकने के लिए फ़ाल है। अमरीकी सेनेट में डेमोक्रेट अरकान की जानिब से सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान में फौजी कार्रवाइयों का हुक्म देने की ताकत पर पाबंदी लगाने की कोशिश नाकाम हो गई है। अमरीकी सेनेट में कांग्रेस से मंजूरी लेने की करारदाद मुस्तरद कर दी गई है। वाज़ेह है कि अगर ये करारदाद कामयाब हो जाती तो अमरीकी अफवाज को उस वक्त तक इस तनाज़े से दूर रहना पड़ता जब तक अमरीकी कांग्रेस इस ऑपरेशन की मंजूरी नहीं दे देती। He says death to America and he means it. Well, he can't say it anymore because he's dead. But there are others in Iran who keep saying it. Senators face a choice. Stand with the American people who are tired of war in the Middle East or side with Donald Trump. सेनेटर्स की अक्सरियत ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की हिमायत की। 100 रुकनी सेनेट में करारदाद 47 के मुकाबले में 53 वोटों से मुस्तरद की गई है। डेमोक्रेट अरकान का कहना था कि ट्रंप ने कांग्रेस को नजरअंदाज किया और जंग शुरू करने की कोई ठोस वजह नहीं बताई। That is trying to stop you from doing the job that the President of the United States has given you. Bless you for what you're doing and bless the United States of America. बरतानिया ने भी ईरान के खिलाफ जारी हमलों के सिलसिले में अमेरिका को अपने फिजाई अड्डे इस्तेमाल करने की इजाजत दी है, जिस पर यह बहस छिड़ गई है कि तेहरान को उसके इत्तेहादी मुमालिक चीन और रूस की तरफ से क्या हिमायत हासिल हो सकती है और क्या इस जंग में ईरान अकेला खड़ा है। जानिए रुबाब बतूल से। क्या ईरान इसराइल और अमेरिका के खिलाफ जंग में वाकई अकेला खड़ा है? इस तनाज़े में जहां अमेरिका और इसराइल ईरान पर जॉइंटली हमले कर रहे हैं, वहीं बरतानिया अपने फ़ज़ाई अड्डे वाशिंगटन के लिए खोल रहा है। तो सवाल ये उठता है कि ईरान के ताकतवर हामी
چین اور روس کہاں ہیں؟ بظاہر روس اور چین کے ایران کے ساتھ مضبوط سفارتی، تجارتی اور فوجی تعلقات ہیں، لیکن موجودہ صورتحال میں ان کی حمایت فی الحال زیادہ تر بیانات تک محدود دکھائی دیتی ہے۔ کرملن کے ترجمان ڈمیٹری پیسکوو نے اسے جارحیت کہا اور صدر ولادیمیر پوٹن نے اظہار یکجہتی کیا، لیکن یہ سب بیانات کی حد تک رہا۔ ماسکو نے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا جس سے وہ براہ راست اس جنگ کا حصہ بن جائے۔ وجہ واضح ہے، روس پہلے ہی یوکرین جنگ میں پھنسا ہوا ہے۔ اگرچہ ایران اور روس کے درمیان دفاعی تعاون موجود ہے، ایرانی ڈرونز یوکرین جنگ میں روسی حکمت عملی کا اہم حصہ رہے اور دونوں ممالک میں اسٹریٹجک شراکت داری کا معاہدہ بھی طے پایا، لیکن یہ مشترکہ دفاعی معاہدہ نہیں۔ تجارت بھی محض 4 سے 5 ارب ڈالر تک محدود ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ روس ایران کو اتنا اہم سمجھتا ہے کہ اس کے نظام کو گرنے تو نہیں دینا چاہتا، لیکن بظاہر اس کے لیے براہ راست جنگ مول لینے کے لیے بھی تیار نہیں۔ چین کا معاملہ مختلف ہے۔ بیجنگ ایران کی اقتصادی لائف لائن ہے۔ 2025 میں چین نے ایران سے 80% سے زیادہ برآمدی تیل خریدا۔ 2021 کا 25 سالہ اسٹریٹجک معاہدہ دونوں ملکوں کو طویل المدتی شراکت داری میں باندھتا ہے۔ تاریخی طور پر بیجنگ دنیا بھر میں حکومت کی تبدیلی کی امریکی حکمت عملی کی مخالفت کرتا آیا ہے اور اقوام متحدہ میں ایران کے لیے سفارتی ڈھال بھی بنتا رہا ہے، لیکن اس نے کبھی فوجی مداخلت کی پیشکش نہیں کی۔ چین بظاہر ایک محتاط اور طویل المدتی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ وہ امریکہ کو مشرق وسطیٰ میں مصروف رکھنا چاہتا ہے، مگر مکمل جنگ سے بچنا بھی ضروری سمجھتا ہے، کیونکہ تیل کی عالمی قیمتیں اس کے مفادات سے جڑی ہیں۔ نتیجہ واضح ہے، روس بیانات تک محدود ہے اور چین معاشی حمایت تک۔ دونوں ایران کو اہم سمجھتے ہیں، لیکن اپنے وسیع تر مفادات کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار نہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کے حملے کے بعد ایران کی جانب سے شدید ابتدائی رد عمل نے بہت سے سوالات کھڑے کر دیے تھے۔ کیا امریکہ کے اتحادی اپنا دفاع جاری رکھ سکیں گے؟ کیا ان کے مہنگے فضائی دفاعی نظام سستے ڈرونز کے پے در پے حملوں کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں؟ تاہم اب بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ خدشات کم ہو گئے ہیں۔ امریکیوں کو کہنا ہے کہ سنیچر کے روز کے مقابلے میں ایران کی جانب سے داغے جانے والے بیلسٹک میزائلوں کی تعداد میں 86% کمی آئی ہے، جبکہ ڈرون حملوں کی تعداد میں 73% کمی واقع ہوئی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے ایران کی بہت سی صلاحیتوں کو تباہ کر دیا ہے، حالانکہ مغربی حکام تسلیم کرتے ہیں کہ یہ عین ممکن ہے کہ پاسداران انقلاب نے طویل عرصے تک لڑائی جاری رکھنے کے لیے کچھ ہتھیار سنبھال کر رکھے ہوں۔ فضا میں بالادستی حاصل کرنے کے بعد اسرائیلی اور امریکی جیٹ طیارے اب ایرانی حدود میں بلا کسی روک ٹوک کے پرواز کرنے کے لیے آزاد نظر آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اب انہیں محفوظ فاصلے سے فائر کیے گئے انتہائی مہنگے میزائل کی ضرورت نہیں رہی، اور وہ اب سستے GPS گائیڈڈ بموں کے اپنے وسیع ذخیرے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تہران سے جان حسین۔ کہا جا رہا تھا کہ خامنہ ای کے بعد لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے، رجیم چینج ہو جائے گی۔ کیا یہ قیاس آرائی، کیا یہ پریڈکشن ایران میں سچ ہوتی نظر آ رہی ہے؟ ایرانی لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ whenever there is a مطلب ایسا جب بھی واقعہ ہوتا ہے کہ ایک لیڈرشپ کو آپ بالکل پراپر طریقے سے آپ ڈسمینٹل کر دیں، اٹ از سرپرائزنگ کہ کس طریقے سے یہاں پہ جو لوگ ہیں، مطلب ذرا بھی جو پروٹیسٹ کی جو آوازیں پچھلی دفعہ انہوں نے کریٹ کی through US AGM and through organizations which are funded by National Endowment for Democracy and بہت سارا جو اس کے اندر پروپیگنڈا چلتا ہے ویسٹرن پاورز کا، تو اٹ از کلیئر ٹو دیم ناؤ، اور وہ وہی غلطی جو انہوں نے افغانستان، عراق اور ویتنام اور لیبیا اور دوسری جگہوں پہ جا کے کی، بعد میں ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ایسا نہیں تھا ویسا ہے، ایسا نہیں تھا ویسا ہے، تو ابھی بھی ان کو یہی کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں ایسا نہیں تھا، ہمیں تو کچھ اور لگ رہا تھا۔ اینڈ دا سچویشن از کلیئر کہ کوئی بھی ڈسینٹ جو دکھایا جا رہا تھا ایران کے اندر کہ اتنا پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اور یہ تو ڈکٹیٹر ہے خامنہ ای اور یہ تو لوگوں کو مار رہا ہے، بے جابی لڑکیاں، روی صاحب if you can look at the videos، میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گا، روڈوں کے اوپر بے جابی لڑکیاں دھاڑے مار کے رو رہی ہیں۔ اینڈ ڈو یو ایکسپیکٹ the people who have been oppressed، جن کو اتنا oppress کیا ہو، کہ وہ اس میسو اسکیل پہ باہر آئیں گے اور وہ انسٹیڈ آف ریولٹنگ وہ جو ہے وہ اتنا سپورٹ دکھائیں گے؟ تو یہ بالکل یہ جو بنایا ہوا تھا ایک پورا خواب رجیم چینج کا، یہ تو ٹوٹا ہی ٹوٹا ہے۔ اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کسی بھی طریقے سے یہاں پہ کوئی پروٹیسٹر یا کوئی کسی طریقے سے اپوزیشن کی کوئی وائس آئے گی، کیونکہ لوگ بہت زیادہ سینٹیمنٹس ان کے بہت زیادہ اسٹرانگ ہوئے ہیں، ریگارڈلیس آف ڈس ایگریمنٹس ود گورنمنٹس۔ لوگ اپنی ملک کی جو اسپرٹ ہے اور جو اس کی فنڈامنٹلز ہیں اس کے اوپر آ کے کلیکٹیولی یونائٹ ہو جاتے ہیں، اور اس کیس میں بھی یہی ہوا ہے۔ اینڈ ابھی کیا ہونے والا ہے؟ اب یہ ہونے والا ہے کہ کردش اپوزیشن کی جو فورسز ہیں، سیپریٹسٹ فورسز ہیں ان دا ویسٹرن ریجنز آف ایران اینڈ ٹوورڈز عراق ایز ویل، تو یہاں سے کردش فورسز کو موبلائز کیا جائے گا
काफी सालों से उनको ट्रेनिंग भी मिलती जा रही है, उनको वेपन्स भी दिए हुए, दे आर हाईली सोफिस्टिकेटेड, सो दे आर गोइंग टू इन्फिल्ट्रेट एंड जॉइन द रैंक्स ऑफ द पीपल हु सच एज द मुजाहिदीन खल्क ऑर्गेनाइजेशन व्हिच इज द टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन व्हिच इज ऑपरेटिंग हियर. एंड वो आपको नजर आ सकता है कि वो गने लेके, वेपन्स लेके पब्लिकली जो है वो इंगेज कर रहे हो. लेकिन आई कैन अश्योर यू सेंटिमेंट इस वक्त इतना ज्यादा है कि लोग अपने आप को बड़े मैसिव स्केल के ऊपर अपना नाम लिखवाने के लाइनों में खड़े हुए हैं कि अगर जंग होती है तो प्लीज टेक मी ऑन बोर्ड, आई वांट टू पार्टिसिपेट इन दिस वॉर. तो इस सिचुएशन में आई डोंट थिंक कोई फायदा होने वाला है इन चीजों का. अच्छा जान हुसैन, ये भी कहा जा रहा है कि ईरान का मिसाइल और ड्रोन स्टॉक लिमिटेड है, महदूद है, और वो अब खत्म होने के करीब है. आपकी इस बारे में क्या मालूमात हैं? देखिए, ईरान का जो एस्टिमेशन है वो 100 से लेकर 200 मिसाइल्स ये हर महीने बना सकते हैं, और उसके अलावा जो ड्रोन की कैपेबिलिटीज हैं वो स्मॉल ड्रोन्स, अगर लार्ज ड्रोन्स भी निकालें आप तो हजारों ड्रोन्स ये हर महीने बना सकते हैं. सो नो डाउट ईरान ने इतने सालों तक रेडी ही अपने आप को इसी वॉर के लिए किया, बिकॉज देव बिन पूरा जो रेवोल्यूशनरी आइडियोलॉजी है इट हैज बीन पॉइज्ड टुवर्ड्स द ग्रेटर सेटन, डिफीटिंग द ग्रेटर सेटन एंड द स्मॉलर सेटन, जो बड़ा शैतान बुजुर्ग और शैतान कुची यहाँ पे कहते हैं. तो ये जो स्टॉक पाइल है इनका, आई थिंक ये अंडर एस्टिमेट किया जाता है. मुझे काफी लोगों से यहाँ पे जो है वो सुनने को मिला है कि कई ज्यादा स्टॉक पाइल इनके पास, 5000 मिसाइल से ज्यादा मिसाइल्स इनके पास हैं, और जो स्टोरेज फैसिलिटीज हैं दे आर सो अंडरग्राउंड दैट इवन अ GBU-57 बॉम्बर कैन नॉट पेनिट्रेट इट. एटलीस्ट 6 फैसिलिटीज तो ऐसी हैं जो इतनी ज्यादा अंडरग्राउंड और मॉन्टेनियस रीजन्स के अंदर नीचे रखी हुई हैं कि उनको जो है पेनिट्रेट आसानी से नहीं किया जा सकता. और कैपेसिटी की अगर बात करें तो आप देख रहे हैं कि कंसिस्टेंटली ईरान जो है वो अटैक्स कर रहा है. उसने अपनी जो नई जनरेशन की बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं और हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स हैं वो यूज नहीं की हैं अभी तक, एक्सेप्ट फॉर इन सम इंस्टेंसेस वेयर देव यूज्ड 2 फतह 2 मिसाइल्स एंड देव यूज्ड 2 खैबर शिकन मिसाइल्स. तो अभी तक वो नई जनरेशन सिजील और खुरमशहर 4 और ये वाली मिसाइल्स जो है वो हमें नहीं नजर आई हैं यूज होती हुई, जो कि यूज होंगी, और यूज आई थिंक एक्सेप्शनली एक हो गई है आज. और साथ ही साथ कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज भी हैं जो मुझे बताते हैं जरा है कि कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं जो ईरान ने अभी तक रिवील नहीं की हैं. सो वी आर गोइंग टू सी कि एग्जैक्टली क्या जो है वो हमें नजर आता है इसके ऊपर. एस्टिमेशंस तो बहुत ज्यादा हैं, बट द IRGC होल्ड्स इट्स सीक्रेट्स वेरी स्ट्रांगली, और इनकी जो कैपेबिलिटीज और कोऑर्डिनेशन और इनकी जो पोटेंशियल है उसको ये आसानी से डिस्क्लोज नहीं होने देते, विच इज वाई हम लोग के काफी लोगों के असेसमेंट जो है वो गलत साबित हुआ है कि ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज स्ट्रोक नहीं कर सकता, ईरान US को जो है वो एंगेज नहीं कर सकता, और ईरान जो है वो बेसिकली जैसे US अटैक करेगा वो कैपिचुलेट कर जाएगा. सो अ लॉट ऑफ प्री कंसीव्ड नोशंस हैव बीन चेंज्ड. जान हुसैन, मालूमात देने का बेहद शुक्रिया. मशरक़ के वुस्ता में जारी जंग की वजह से आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं. दूसरी तरफ समुद्री गुजरगाहें बंद होने की वजह से तेल की किल्लत पैदा होने के खदशात भी बढ़ रहे हैं. सवाल यह है कि अगर जंग तूल पकड़ती है तो क्या पाकिस्तान भी तेल की कीमतों और किल्लत से मुतासिर हो सकता है? इस सवाल का जवाब जानिए पाकिस्तान से उमर दराज नंगियाना से. अमेरिका और इजराइल के ईरान पर हमले और उसके बाद खित्ते में जंग की सूरत हाल पैदा होने के बाद दुनिया में ऑयल की कीमतों पर बहुत बुरा असर पड़ा है. कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं, और अगर ये जंग तूल पकड़ती है तो ये कीमतें मज़ीद ऊपर जा सकती हैं. जैसे ही ये जंग शुरू हुई, ईरान ने ऐलान किया कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बंद कर देगा. और ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ऐसी आबी गुजरगाह है जहाँ से दुनिया का तकरीबन 20% से ज़्यादा तेल गुजरता है. जितने भी खलीजी ममालिक, जिनमें सऊदी अरेबिया शामिल है जो कि तेल प्रोड्यूस करने वाले बड़े ममालिक हैं, उनका तेल यहाँ से गुजर कर उन ममालिक तक जाता है जिनके साथ उनके ख़रीदारी के मुआहदे होते हैं. और पाकिस्तान भी उन ममालिक में शामिल है जो सऊदी अरेबिया से तेल मंगवाता है, और पाकिस्तान का ज़्यादातर इन्हिसार सऊदी अरेबिया के तेल पर ही होता है. उसका गैस का भी एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा कतर से आता है. तो सबसे पहले ये देखते हैं कि पाकिस्तान के पास इस वक्त तेल का कितना ज़ख़ीरा मौजूद है और क्या उसे किल्लत का सामना हो सकता है. पाकिस्तान में ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी इस बात की ज़िम्मेदार है कि पाकिस्तान में ईंधन की बिला तातुल फराहमी को मुमकिन बनाया जाए. उन्होंने BBC से बात करते हुए बताया कि पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 28 दिन का ज़ख़ीरा मौजूद है. उन्होंने ये भी बताया कि उनके पास LPG गैस के भी 12 दिन के ज़ख़ायर मौजूद हैं, और गैस पर उनको इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पाकिस्तान के अपने भी गैस के ज़ख़ायर मकामी तौर पर मौजूद हैं. पाकिस्तान की जो LNG की डिमांड है इस वक्त वो बहुत कम है, इसलिए उनको LNG की एज सच इतनी ज़्यादा ज़रूरत वैसे भी नहीं थी. और वो पहले ही कतर से दरख्वास्त कर रहे थे कि जो टैंकर्स पाकिस्तान की तरफ आ रहे हैं उनको वापस कर दिया जाए, और अगर ये LNG कतर से नहीं आती, जो कि अभी नहीं आ रही, तो उससे कोई बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा. अब अगर जंग तूल पकड़ती है और 1 माह से ज़्यादा जाती है
تو اس وقت پاکستان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اپنی انرجی نیڈز کے لیے زیادہ تر امپورٹس پر ریلائی کرتا ہے، اور امپورٹس میں وہ سب سے زیادہ تیل سعودی عربیہ سے امپورٹ کرتا ہے. اسٹریٹ آف ہارمز اسی طرح بند رہتی ہے تو کوئی ٹریفک وہاں سے نہیں آ رہی ہوگی، اس لیے پاکستان سعودی عربیہ سے وہ تیل نہیں لے پائے گا. کیا سعودی عربیہ سے تیل منگوانے کا کوئی متبادل راستہ بھی موجود ہے؟ تو ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جو دوسرا راستہ ہے وہ یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے ایک 1200 کلومیٹر لمبی لائن بچھا رکھی ہے جو کہ باب المندب سے ہوتی ہوئی، ریڈ سی سے ہوتی ہوئی ان ملکوں تک جاتی ہے جن کو وہ تیل فراہم کرتا ہے، جن میں جاپان، کوریا، چین اور باقی کچھ ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں. تو پاکستان یہ بندوبست کر سکتا ہے کہ اس پائپ لائن کے تھرو جو تیل جا رہا ہے وہاں سے تیل لینے کا انتظام کیا جائے، اور اس سے پاکستان اپنی تقریباً 20 سے 25% یا اس سے زیادہ کچھ ضروریات پوری کر سکے گا. لیکن ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ اس میں بھی ایک پرابلم ہے، کیونکہ یہ باب المندب جو ہے یہ وہ ایسی جگہ ہے جہاں پہ حوثی جنگجوؤں کا خطرہ موجود رہتا ہے اور یہ جگہ سیکیور نہیں ہے. اور دوسرا پرابلم یہ ہے کہ اس پائپ لائن کے تھرو پاکستان کو تیل نارمل حالات میں سپلائی نہیں کیا جاتا، اس کے لیے پاکستان کو خصوصی بندوبست کرنا پڑے گا. اور اگر یہ تیل پاکستان آ جاتا ہے تو اس سے بھی پاکستان کی مکمل ضروریات پوری نہیں ہو پائیں گی. تو اب اس کے اوپر ایک نظر ڈالتے ہیں کہ پاکستان کے پاس آلٹرنیٹ بندوبست کیا ہے. اگر وہ سعودی عربیہ سے یا اپنے یوزول سورسز سے تیل نہیں منگوا پاتا تو اس کے کئی آپشنز اس کے پاس موجود ہیں. پاکستان نے کچھ عرصہ قبل امریکہ سے بھی تیل منگوایا، اس سے پہلے اس نے سنگاپور سے اور نائجیریا سے بھی کچھ تیل منگوایا. پاکستان اگر کروڈ آئل منگواتا ہے تو اس کی جو ریفائنریز ہیں ان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ 20 سے 25% اس کروڈ کا حصہ جو ہے اس سے زیادہ ریفائن کر پائیں. اس لیے پاکستان اس سے تقریباً اپنی ضرورت کا 20 سے 25% وہ پورا کر پائے گا. اس کے علاوہ پھر دوسرا آپشن یہ ہوگا کہ پاکستان کو اپنے سورسز کو ڈائیورسیفائی کرنا ہوگا، یعنی اسے ان سورسز سے ہٹ کر کچھ اور ملکوں کی طرف دیکھنا ہوگا جہاں سے وہ آسانی سے تیل منگوا سکتا ہے. اس کی جو دوسری ڈاؤن سائیڈ ہے وہ یہ ہے کہ یہ تیل اس کو زیادہ مہنگا پڑے گا، کیونکہ اس کے اوپر اسے زیادہ پریمیم ادا کرنا پڑے گا. اب ظاہر ہے جب قیمتیں بڑھیں گی تو اس کا اثر براہ راست عام آدمی کے اوپر پڑے گا. اس کا ایک ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوگا جو کہ انڈسٹری کے اوپر بھی ہوگا، جو کہ فوڈ چین کے اوپر بھی ہوگا، اور جو کہ ٹرانسپورٹ کا جو سیکٹر ہے اس کے اندر بھی نظر آئے گا. اور اس کی وجہ سے ہوگا یہ کہ پاکستان میں انفلیشن بڑھ جائے گی. افغانستان اور پاکستان کے درمیان سرحدی جھڑپوں کو ایک ہفتہ گزر چکا ہے، اور اس دوران دونوں جانب سے شدید جانی اور مالی نقصان کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. گزشتہ رات بھی مشرقی اور جنوبی مشرقی افغانستان کے صوبے ننگرہار اور پکتیکا، جبکہ جنوبی قندھار اور زابل میں درائے خیبر لائن کے قریب طالبان اور پاکستانی افواج کے درمیان شدید لڑائی کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں، جہاں سرحد کے دونوں طرف رہنے والوں میں شدید بے یقینی اور خوف دیکھا جا رہا ہے. وہیں روس، ترکی اور چین نے دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کی پیشکش بھی کی ہے. یاد رہے کہ پاکستان نے گزشتہ ہفتے میں جمعے کو افغانستان کے دارالحکومت کابل سمیت پاک افغان سرحد کے قریب واقع مرکزی شہروں قندھار اور پکتیکا میں فضائی حملے کیے تھے. حکام کا دعویٰ ہے کہ پاکستان نے ان مقامات پر دفاعی اہداف کو نشانہ بنایا، تاہم دونوں ملکوں کے درمیان ہونے والی حالیہ کشیدگی کے دوران پہلی مرتبہ پاکستان نے کابل اور قندھار جیسے بڑے شہروں کو نشانہ بنایا ہے. دوسری جانب پاکستان میں جوابی کارروائیوں سے متعلق افغان وزارت دفاع کے بیان میں ڈیورن لائن کے اطراف پاکستانی چوکیوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا گیا تھا. پاکستان اور افغانستان میں طالبان حکومت کی فورسز کے درمیان جھڑپیں جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات شروع ہوئی تھی، اور دونوں ممالک کے سرحدی علاقوں میں تاحال کشیدگی پائی جا رہی ہے. افغانستان کی وزارت دفاع نے دعویٰ کیا کہ لڑائی کے آغاز سے اب تک متعدد شہری ہلاک ہوئے ہیں، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. دوسری جانب پاکستانی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے ان اعداد و شمار کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان انتہائی محتاط رہ کر صرف دہشت گردوں اور ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنا رہا ہے، اور کسی شہری علاقے کو نشانہ نہیں بنایا گیا. ماسکو میں افغان سفارت خانے کے مطابق روس کے خصوصی نمائندے برائے افغانستان ضمیر کابلوف نے طالبان حکومت کے سفیر گل حسن سے ملاقات میں کہا کہ روس افغانستان اور پاکستان کے درمیان مسائل حل کرنے کے لیے ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. روس نے ایک بار پھر زور دیا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان جاری تنازع کو بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے.
मुलाकात में तालिबान सफीर ने इल्ज़ाम आयद किया कि झूठी मीडिया रिपोर्ट्स अफगानिस्तान की हकीकत के बरक्स मालूमात फैला रही हैं, ताहम उन्होंने इस बारे में मजीद वजाहत नहीं की। याद रहे कि रूस वाहिद मुल्क है जिसने तालिबान हुकूमत को तस्लीम किया है। दूसरी जानिब तुर्क सदर रजब तैयब उर्दुगान ने पाकिस्तानी वजीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोन पर गुफ्तगू में कहा कि तुर्की अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग बंदी कायम करने में मदद के लिए तैयार है। BBC पश्तो के मुताबिक तुर्क वजीर आज़म ने जोर दिया कि सिफारतकारी की तरफ वापसी और जंग बंदी का दोबारा आगाज खित्ते में तशद्दुद को कम करने और इस्तेहकाम कायम करने में मदद दे सकता है। वाज़ेह है कि तुर्की इससे कबल भी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जंग बंदी के निफाज के लिए सालिस और सहूलतकार का किरदार अदा कर चुका है। ताहम तुर्की, कतर और सऊदी अरब की कोशिशों के बावजूद अब तक दोनों ममालिक के दरमियान जारी कशीदगी को मुकम्मल ख़त्म नहीं किया जा सका। तालिबान हुकूमत की वजारत खारजा के मुताबिक काबुल में चीन के सफीर याओ शिंग ने अफगान वजीर खारिजा अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात की है, जिसमें अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जारी तनाज़े पर अपने खदशात का इजहार किया है। बयान के मुताबिक अमीर खान मुत्तकी ने जोर दिया कि अफगानिस्तान ऐसे ताल्लुकात चाहता है जो बाहमी एहतराम, दाखिली मामलात में अदम मुदाखलत और अच्छे हमसाया ताल्लुकात पर मबनी हो। चीनी सफीर ने मौजूदा सूरत हाल को तशवीशनाक करार देते हुए कहा कि कुछ बैरूनी अनासर खित्ते के इस्तेहकाम और तरक्की के खिलाफ काम कर रहे हैं, ताहम उन्होंने ये वाज़ेह नहीं किया कि ये अनासर कौन है या इनका मकसद क्या है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि खित्ते के ममालिक ज्यादा हम आहंगी और ताउन के जरिए इन मनफी असरात को रोक सकते हैं।只通过自身渠道斡旋调解巴阿冲突，愿意继续为缓局降温、两国改善关系发挥建设性作用。中国外交部和中国驻巴基斯坦、阿富汗使馆正就此做两国有关方面的工作。सामीन, दुनिया में इस वक्त 9 ममालिक ऐसे हैं जिनके पास जौहरी हथियार हैं, लेकिन सवाल ये है कि इन ममालिक ने इन्हें कैसे हासिल किया और क्या आप दूसरे ममालिक भी जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं? जानिए हमारी इस खसूसी रिपोर्ट में। The first test of the atomic bomb in the New Mexico desert. 16 जुलाई 1945 को अमरीकी साइंसदानों ने दुनिया का पहला एटमी धमाका किया। इससे पहले कभी इतनी बड़ी तबाहकुन ताकत इस्तेमाल नहीं की गई थी। 3 हफ्ते बाद अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पर 2 बम गिराए जिनसे 2 लाख से ज्यादा अफराद हलाक हो गए। दूसरी आलमी जंग खत्म हुई और दुनिया हमेशा के लिए बदल गई। तो ये एटमी हथियारों की दौड़ का पहला हकीकी आगाज था। 80 साल बाद 9 ममालिक के पास एटमी हथियार मौजूद हैं। मुहक्किकीन का अंदाजा है कि दुनिया भर में एटमी हथियारों की तादाद 12,000 से ज्यादा है। इस ग्राफिक में हर डॉट 10 एटमी हथियारों की नुमाइंदगी करता है जो या तो इस्तेमाल के लिए तैयार हैं, जखीरा किए गए हैं या रिटायर कर दिए गए हैं। तो इन ममालिक ने एटमी हथियार कैसे हासिल किए और दूसरों को क्यों रोका जा रहा है? I've been saying for 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon. I've been saying it for a long time. जैसे ही दूसरी आलमी जंग खत्म हुई और कोल्ड वॉर का आगाज हुआ, एटमी हथियारों की तरक्की का मरकज उनकी तबाहकुन सलाहियत बढ़ाने पर मरकूज हो गया। So there are 2 types of nuclear bomb. 2 किस्म के एटमी बम होते हैं। एक फिजन बम होता है जिसमें यूरेनियम या प्लूटोनियम के एटम तोड़े जाते हैं और इससे तवानाई निकलती है। ये तवानाई चेन रिएक्शन भी कर सकती है। दूसरा फ्यूजन बम होता है जिसमें एटम आपस में जुड़ते हैं। ये अमल सूरज में भी होता है। 1945 में जो बम गिराए गए थे वो फिजन बम थे। 1950 की दहाई से ज्यादातर बम फ्यूजन बम बनने लगे जो कई गुना ज्यादा ताकतवर होते हैं। इस बात को मद्देनजर रखते हुए 1953 में अमेरिका के सदर ड्वाइट आइजनहावर ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक तकरीर की। इस तकरीर से एटम्स फॉर पीस प्रोग्राम शुरू हुआ। उसका मकसद एटमी तरक्की को तवानाई और रिसर्च के लिए इस्तेमाल करना था। This fission material would be allocated to serve the peaceful pursuits of mankind. अक़वाम मुत्तहिदा की सरपरस्ती में एटमी प्रोग्राम्स की निगरानी के लिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी कायम की गई, लेकिन एटमी हथियारों की दौड़ और तेज हो गई जो एक नए नजरिए पर मबनी थी, म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन या बाहमी यकीनी तबाही।
ان کا ماننا تھا کہ یہ ہتھیار اتنا خوفناک اور تباہ کن ہے کہ اسے دوبارہ جنگ میں کبھی استعمال نہیں کیا جا سکے گا، اور اسی وجہ سے یہ جنگ کو روکنے یا اس سے بچنے کا ذریعہ بنے گا۔ برطانیہ، فرانس اور روس نے اپنے ایٹمی ہتھیار تیار کیے، جبکہ چین نے بھی سوویت یونین کی مدد سے یہ ہتھیار بنا لیے۔ 1960 کی دہائی تک یہ ممالک امریکہ سمیت 5 ایٹمی طاقتیں بن چکے تھے، اور اس خدشے کے پیش نظر کہ یہ تعداد بڑھتی رہے گی، اقوام متحدہ نے ایٹمی ہتھیاروں کی تعداد کو بڑھنے سے روکنے کے لیے ایک معاہدہ تیار کیا۔ اسے نان پرولیفریشن ٹریٹی یا NPT کہا جاتا ہے۔ بنیادی طور پر اس کے مطابق جس بھی ملک نے 1967 تک ایٹمی ہتھیاروں کا تجربہ کر لیا انہیں ایٹمی ہتھیار رکھنے کی اجازت ہوگی، اور جو دیگر ممالک اس معاہدے پر دستخط کرتے ہیں وہ ایٹمی ہتھیار نہیں رکھ سکتے۔ NPT کا مقصد دنیا بھر میں ایٹمی ہتھیاروں کے ذخیرے کو کم کرنا بھی تھا۔ NPT کا اصل سمجھوتہ یہ تھا کہ وہ 5 ایٹمی طاقتیں ایمانداری سے ایٹمی ہتھیاروں کے خاتمے کی طرف بڑھیں گی۔ زیادہ تر ممالک نے اس معاہدے پر دستخط کیے، لیکن سب نے نہیں۔ جنوبی افریقہ نے دستخط نہیں کیے، اور 1970 اور 1980 کی دہائی میں خفیہ طور پر ایٹمی ہتھیار بنانے کا پروگرام شروع کیا، لیکن اپارتھائڈ کے خاتمے تک یہ ہتھیار ختم کر دیے گئے۔ یہ آج بھی ایک بڑی غیر معمولی مثال ہے کہ ایک ملک نے خود ایٹمی ہتھیار بنائے اور پھر انہیں ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ جنوبی افریقہ نے بعد میں اس معاہدے پر دستخط کر دیے۔ 1990 کی دہائی میں سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد نئی آزاد ہونے والی ریاستیں یوکرین، بیلاروس اور قزاقستان نے بھی اس معاہدے پر دستخط کیے جب انہوں نے سوویت یونین سے ملنے والے ایٹمی ہتھیار چھوڑنے پر اتفاق کیا۔ لیکن 3 ممالک ایسے ہیں جنہوں نے 1960 کی دہائی میں معاہدے پر دستخط نہیں کیے اور آج تک نہیں کیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے انسپیکٹرز کو ان کے ایٹمی تنصیبات کی جانچ کا اختیار حاصل نہیں۔ اسرائیل، انڈیا اور پاکستان نے کبھی بھی NPT میں شمولیت اختیار نہیں کی، اس لیے یہ ممالک معاہدے سے باہر رہے، اور ان کے پاس اگر یوں کہیں تو ایک قانونی راستہ موجود رہا جس کی وجہ سے وہ ایٹمی ہتھیار بنا سکے۔ 14 مئی 1948 کو اسرائیل نے اپنی آزادی کا اعلان کیا، جو اقوام متحدہ کی اس رائے شماری کے بعد ہوا جس میں فلسطین کو تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ یہ علاقہ برطانیہ کے زیر انتظام تھا۔ اگلے ہی روز اس پر 5 عرب ملکوں کی فوجوں نے حملہ کر دیا جو تقسیم کے فیصلے کی مخالفت کرتے تھے۔ لڑائی 1949 میں متعدد غیر مستحکم جنگ بندی کے معاہدوں کے ساتھ ختم ہوئی، لیکن شام اور عراق ٹیکنیکلی تب سے اسرائیل کے ساتھ جنگ کی حالت میں ہیں۔ اس کے کئی پڑوسی ممالک کا خیال تھا کہ اسرائیل کا قیام کبھی نہیں ہونا چاہیے تھا، اور وہ آج بھی یہی سوچ رکھتے ہیں۔ اسی وجہ سے اسرائیل ہمیشہ ایک ہائی الرٹ حالت میں رہتا ہے، اور اس نے کئی مواقع پر اپنے پڑوسیوں کے ساتھ جنگ بھی لڑی ہے، اور اسی نے اسرائیل کو جوہری ہتھیار بنانے کی راہ تلاش کرنے پر مجبور کیا۔ 1950 کی دہائی کے آخر میں فرانس کی مدد سے اسرائیل نے ڈمونا میں ایک خفیہ ایٹمی مرکز قائم کرنے کا کام شروع کیا۔ اسرائیل کا کہنا تھا کہ یہ مرکز ایٹمی توانائی کی تحقیق کے لیے ہے، لیکن کئیوں کو شبہ تھا کہ اسرائیل در حقیقت بم بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسرائیل نے ہمیشہ ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے ایک مبہم پالیسی اپنائی ہے، کبھی ان کے وجود کی تصدیق نہیں کی اور نہ ہی انکار۔ تو سرکاری طور پر ہمیں اسرائیلی ایٹمی پروگرام کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہیں۔ جو کچھ ہم جانتے ہیں وہ مختلف لیکس اور ایک سابق سائنسدان موڈیخائی ونونو کی معلومات سے حاصل ہوا ہے۔ ونونو ڈمونا ری ایکٹر میں ٹیکنیشین تھے، اور 1986 میں انہوں نے ایک برطانوی اخبار کو جو معلومات فراہم کی اس سے کوئی شک نہیں رہ گیا تھا کہ اسرائیل کے پاس بڑی ایٹمی صلاحیت موجود ہے۔ اسی وجہ سے انہیں اسرائیل میں 18 سال قید میں رکھا گیا اور وہ 2004 میں رہا ہوئے۔ Since the article was published, there is no more any secrets. All the secrets was published is in the hand of all the world. And now everybody knows it has nuclear weapons. اور اب سب جانتے ہیں کہ اسرائیل کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، حالانکہ وہ کھل کر اس کا اعتراف نہیں کرتا۔ اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اسرائیل کو ایٹمی ہتھیار رکھنے کی دھمکی کا اثر تو ملتا ہے، لیکن اس پر غیر منظور شدہ ایٹمی طاقت ہونے کی پابندیاں نہیں لگتی۔ یقیناً اس کے ارد گرد کے ممالک اس بات کو بالکل پسند نہیں کرتے اور وہ اسے کھلی منافقت سمجھتے ہیں۔ اسرائیل نے اپنے علاقائی حریفوں کو ایٹمی صلاحیت حاصل کرنے سے روکنے کے لیے عسکری کارروائیاں کی ہیں۔ اس نے 1981 میں عراق میں مشتبہ ایٹمی تنصیب پر بمباری کی، 2007 میں شام میں اور 2025 میں ایران کی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ انڈیا اور پاکستان
جنہوں نے اسرائیل کی طرح NPT پر کبھی دستخط نہیں کیے، ان کے پاس بھی ایٹمی ہتھیار موجود ہیں۔ دونوں نے 1950 کی دہائی کے آخر میں ایٹمی توانائی کے پروگرام شروع کیے اور صدر آئزن ہاور کے ایٹمز فار پیس پروگرام سے فائدہ اٹھایا۔ انڈیا کے کیس میں امریکہ نے ایٹمی مواد فراہم کیا اور کینیڈا نے ایک ری ایکٹر۔ پھر 1962 میں انڈیا نے اپنے پڑوسی چین کے ساتھ ایک مختصر جنگ لڑی۔ انڈیا کے کیس میں انہوں نے چین کو اپنی سلامتی کے لیے ایک بڑا خطرہ سمجھا۔ 1974 میں خفیہ طور پر پلوٹونیم افزودہ کرنے کے بعد انڈیا نے ایٹمی دھماکہ کیا۔ انڈیا نے یہ ان کے بقول ایک پرامن ایٹمی دھماکہ کیا۔ عملی طور پر یہ ہتھیاروں کے تجربے جیسا ہی تھا، لیکن اس وقت انڈیا نے یہ موقف اختیار کیا کہ اس کا مقصد ایٹمی ہتھیار بنانا نہیں ہے۔ انڈیا نے 3 سال قبل اپنے پڑوسی پاکستان کے ساتھ جنگ لڑی تھی اور اس ایٹمی دھماکے نے کشیدگی میں مزید اضافہ کر دیا۔ پاکستان نے ظاہر ہے انڈیا کو اپنا دشمن سمجھا اور فیصلہ کیا کہ اسے بھی ایٹمی ہتھیار حاصل کرنا ہوں گے۔ اس سے پاکستانی ایٹمی سائنسدان عبدالقدیر خان کو یہ جذبہ ملا کہ وہ اپنے ملک کے لیے خفیہ منصوبے اکٹھے کریں۔ وہ نیدرلینڈز میں ایک یورینیم افزودگی کے مرکز میں کام کر رہے تھے اور وہاں سے معلومات چوری کر کے پاکستان پہنچانے میں کامیاب ہوئے۔ پاکستان کے اتحادی چین نے بھی 1980 کی دہائی کے آخر میں جوہری معلومات فراہم کیں، لیکن چین ہمیشہ یہ موقف اختیار کرتا رہا کہ اس کی مدد صرف انرجی کے مقاصد کے لیے تھی۔ انڈیا اور پاکستان دونوں نے مئی 1998 میں اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ انڈین حکومت نے پبلکلی ایٹمی ہتھیاروں کا تجربہ کرنے کا فیصلہ کیا اور کچھ ہی دیر بعد پاکستان نے بھی اس سے جنوبی ایشیا ایٹمی ہتھیاروں سے لیس خطہ بن گیا۔ اس کے بعد AQ خان نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام سے متعلق معلومات دیگر ممالک کو منتقل کیں، جن میں شمالی کوریا بھی شامل تھا، جو 2006 میں دنیا کی نویں ایٹمی طاقت بن گیا، لیکن اس کی ایٹمی تاریخ کئی دہائیاں پہلے شروع ہو چکی تھی۔ شمالی کوریا نے ایٹمی ٹیکنالوجی کی جانب بہت پہلے تقریباً 1950 کی دہائی میں قدم رکھا تھا۔ ان کے پاس شاید 1970 کی دہائی تک کوئی خاص ہتھیاروں کا پروگرام نہیں تھا، لیکن اس کے لیے طویل عرصے تک تیاری جاری رہی اور کبھی کبھار انہیں سوویت یونین کی جانب سے پرامن ایٹمی پروگرام میں مدد بھی ملتی رہی۔ شمالی کوریا نے سوویت یونین کے بنائے ہوئے بنیادی ڈھانچے کو ترقی دی اور AQ خان کی مدد سے اپنی ایٹمی ٹیکنالوجی کو ہتھیار بنانے کے لیے استعمال کیا۔ اگرچہ شمالی کوریا نے ابتدا میں نان پرولیفریشن ٹریٹی پر دستخط کیے تھے، لیکن 2003 میں اس معاہدے سے دستبردار ہو گیا، جس کی وجہ انہوں نے امریکی اور جنوبی کوریا کی مشترکہ فوجی مشقوں کو قرار دیا۔ وہ اب نیوکلیئر انسپیکٹرز نہیں چاہتا، اس نے انہیں باہر کیا اور پھر ایٹمی ہتھیاروں کے تجربے کیے۔ شمالی کوریا کو شاید 2006 تک ایٹمی دھماکے کرنے کے قابل ہونے میں تقریباً 50 سال لگے۔ کچھ کے لیے شمالی کوریا ایک سبق آموز مثال تھا اور خدشات بھی تھے کہ ایک اور ملک ایٹمی ہتھیار نہ بنا لے۔ ایران۔ کیا ایران ایسا کر سکتا ہے؟ ہاں، ممکن ہے۔ اس سے بڑے پیمانے پر سفارتی مسائل پیدا ہوں گے۔ ایران شاید شمالی کوریا کی طرح ایک خاص زمرے میں آ جائے۔ ایران بھی ایٹمز فار پیس پروگرام کا حصہ تھا اور انہیں 1967 میں امریکہ سے ایک نیوکلیئر ری ایکٹر بھی ملا، اور 1 سال بعد ایران نے نان پرولیفریشن ٹریٹی پر بھی دستخط کر دیے۔ یعنی قانونی طور پر ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں ہے۔ اگرچہ ایران نے اقوام متحدہ کے انسپیکٹرز کو اپنی جوہری تنصیبات تک رسائی دی ہے، امریکہ اور اسرائیل نے اس پر ہتھیاروں کے پروگرام کو چھپانے کا الزام لگایا ہے۔ 2002 میں امریکی سیٹلائٹس نے عراق اور نتنز کے قریب خفیہ نیوکلیئر تنصیبات کی تصاویر حاصل کی۔ بعد میں معلوم ہوا کہ یہ ایک یورینیم افزودگی کا پلانٹ ہے جسے بڑی حد تک AQ خان کے فراہم کردہ ڈیزائنز اور مواد پر بنایا گیا تھا۔ 2009 میں سیٹلائٹس نے فورڈو میں ایک اور تنصیب کی تصاویر بھی لیں۔ This site deepens a growing concern that Iran is refusing to live up to those international responsibilities, including specifically revealing all nuclear-related activities. But the size and configuration of this facility is inconsistent with a peaceful program. ایران ہمیشہ سے یہ موقف اختیار کرتا آیا ہے کہ اس نے کبھی بھی ایٹمی ہتھیار بنانے کی کوشش نہیں کی۔ جہاں تک ہماری معلومات ہیں، ایران نے ابھی تک بم نہیں بنایا اور شاید بم بنانے کا فیصلہ بھی نہیں کیا، لیکن تکنیکی اعتبار سے کوئی وجہ نہیں کہ وہ ایسا نہ کر سکے۔ جون 2025 میں اقوام متحدہ کے نیوکلیئر انسپیکٹرز نے کہا
کہ ایران نے NPT کی شرائط کی خلاف ورزی کی ہے۔ اگلے ہی روز اسرائیل نے ایران پر سلسلہ وار حملے کیے اور بعد میں امریکہ نے بھی ایران کی نیوکلیئر تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat. ایران کے بعد کیا صورتحال ہو سکتی ہے، اس پر بھی تشویش پائی جاتی ہے۔ مشرق وسطی میں ہم ایک ایسا سلسلہ وار رد عمل دیکھ سکتے ہیں جس میں اسرائیل کے علاوہ ایران کے پڑوسی ممالک اگر ایران کو جوہری ہتھیار بناتے دیکھتے ہیں تو وہ خود بھی یہ صلاحیت حاصل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ 55 سال پہلے نان پرولیفریشن ٹریٹی کے 2 مرکزی اصول یہ تھے کہ قانونی طور پر تسلیم شدہ 5 ایٹمی ریاستوں کے علاوہ کسی اور کے پاس ایٹمی ہتھیار نہ آئیں اور ایٹمی ہتھیاروں کی تعداد میں کمی بھی کی جائے۔ ان دونوں اصولوں کو اب چیلنجز کا سامنا ہے۔ واضح طور پر ہتھیاروں کی کمی کا عزم پورا نہیں ہوا ہے۔ ایٹمی ہتھیار رکھنے والے ممالک کہتے ہیں کہ ان کے ہتھیاروں کی تعداد میں واضح کمی آئی ہے، جبکہ ایٹمی ہتھیار نہ رکھنے والے ممالک یہ کہتے ہیں کہ یہ ممالک اپنے ایٹمی ہتھیاروں کو جدید بنا رہے ہیں اور بعض صورتوں میں ان کی تعداد میں بھی اضافہ کر رہے ہیں۔ امریکی اور اسرائیلی حملوں کے چند ہفتے بعد ایران نے اقوام متحدہ کے نیوکلیئر واچ ڈاگ کے ساتھ تعاون معطل کر دیا، جس کی وجہ سے انسپیکٹرز ایران کی NPT کی ذمہ داریوں کی تصدیق کرنے سے محروم ہو گئے۔ تو NPT اب بھی جوہری نظام کی ایک اہم علامت ہے اور بہت سے معاملات میں بے حد کامیاب رہا ہے، لیکن آج کے دن یہ شاید دباؤ کا شکار ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ بے شمار کمپنیاں ایسی ہیں جو آپ کا نام، گھر کا پتہ، فون نمبر اور دیگر اہم معلومات آن لائن فروخت کرنے میں مصروف ہیں؟ ڈیٹا بروکرز کہی جانے والی ان کمپنیوں کا واحد کام آپ کی معلومات کسی کو بھی انتہائی سستی قیمت پر فراہم کرنا ہے۔ ان کمپنیوں کو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ آپ کی ذاتی نوعیت کی تفصیلات کس کو فراہم کر رہی ہیں۔ جن کو یہ تفصیلات فراہم کی جاتی ہیں ان میں شناخت چرانے والے گروہ یا افراد، آپ کا کوئی سابق پارٹنر یا ٹیلی مارکیٹنگ کمپنیاں بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ ایک بات ضرور ہے کہ یہ کام آپ کے تحفظ کو خطرے میں ڈال دیتا ہے، لیکن ایک ایسا ٹول دستیاب ہے جو ڈیٹا بروکرز کے لیے آپ کی اس نوعیت کی معلومات کو تلاش کرنے کا کام مشکل بنا دیتا ہے۔ یہ گوگل کی جانب سے فراہم کی جانے والی مفت سروس ہے اور اس ٹول کو ریزلٹس اباؤٹ یو کہا جاتا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اس ٹول کے بارے میں جانتے ہی نہیں۔ گوگل انٹرنیٹ پر موجود مواد کو سکین کرتا رہتا ہے تاکہ اپنے سرچ انجن کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ اس مواد میں ایسی حساس تفصیلات بھی شامل ہو جاتی ہیں جنہیں آپ خفیہ رکھنا چاہتے ہیں۔ اس عمل کے ذریعے کمپنی نادانستہ طور پر آپ کو ہر طرح کے سنگین خطرات سے دوچار کر دیتی ہے، لیکن ریزلٹس اباؤٹ یو کے ذریعے صرف ایک بٹن دبا کر آپ گوگل سے اپنی ذاتی معلومات یعنی نام، پتہ وغیرہ ہٹانے کی درخواست کر سکتے ہیں۔ یہ کرنے میں اتنا ہی آسان ہے جتنا سننے میں آپ کو اب لگا ہے، یعنی صرف ایک بٹن دبانے جیسا۔ گوگل نے حال ہی میں اس سروس کو مزید بہتر بنانے کے لیے اپ ڈیٹ بھی کیا ہے۔ ہندوستان میں 300 سال تک حکمرانی کرنے والے مغل بادشاہوں کے دور میں رمضان کا چاند نظر آنے کا اعلان 11 توپوں سے گولے داغنے سے ہوتا تھا۔ مغل سلطنت کے بانی ظہیر الدین محمد بابر کی ڈائری تزک بابری میں تحریر ہے کہ بابر روزے بھی رکھتے تھے اور نمازیں بھی قضا نہیں کرتے تھے، لیکن شراب اور معجون کے رسیا تھے۔ ایک جگہ بابر لکھتے ہیں کہ شام کو پیزادی مقام پر پہنچا، وہاں کے قاضی کے ہاں روزہ افطار کیا اور شراب کی محفل منعقد کرنے کی ٹھانی، لیکن قاضی نے تنبیہ کی۔ قاضی کے احترام میں نے شراب کی محفل ملتوی کر دی۔ اسی کتاب سے بابر کے نفلی روزے رکھنے کا بھی پتہ چلتا ہے۔ بر صغیر میں ظہیر الدین محمد بابر سے لے کر اورنگزیب عالمگیر تک مغل بادشاہوں کے ہاں رمضان مذہبی عقیدت، درباری آداب اور شاہی شان و شوکت کا امتزاج تھا۔ چاند نظر آنے کا اعلان توپوں کی سلامی سے کیا جاتا اور دربار میں خصوصی اہتمام شروع ہو جاتا۔ بابر کے بارے میں ان کی تصنیف تزک بابری سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ روزے اور نماز کا اہتمام کرتے تھے، مگر شراب اور معجون یعنی افیم کا شوق بھی رکھتے تھے۔ بات ازاں ہندوستان آنے کے بعد انہوں نے شراب ترک کرنے کا ذکر بھی کیا ہے۔ ہمایوں کے عہد میں بھی مذہبی روایات جاری رہیں، تاہم تاریخی کتب میں ان کے افیون کے استعمال کا ذکر بھی ملتا ہے۔
अकबर के दौर में इब्तिदा में नमाज बाजमात और मजहबी सरगर्मियों का एहतमाम रहा, लेकिन बाद में उनकी मजहबी पॉलिसियों पर इख्तलाफी आरा सामने आई। जहांगीर ने बाज बरसों में खुद रोजे रखे और उलमा और सादात के साथ अफ्तार किया, जबकि गरीबों में बड़ी मिकदार में खैरात भी तकसीम की। शाहजहां के दौर में रमज़ान और ईदैन शाही तुज़ को एहतशाम से मनाए जाते थे और खैराती रकूम बाकायदा मुकर्रर थी। सबसे ज़्यादा मजहबी सख्ती औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में देखी गई, जो बाजमात नमाज, तरावी और एतकाफ का खसूसी एहतमाम करते और सादा इफ्तार करते थे। शाही महल में सहरी और इफ्तार के लिए दर्जनों अक़साम की रोटियां, पुलाव, कोरमे, कबाब, हलवे और मशरूबात तैयार होते थे। तोप की आवाज़ पर रोज़ा अफ्तार किया जाता और नमाज तरावी बाकायदगी से अदा की जाती। आखिरी जुमा और ईद के चांद पर खसूसी तकारीब, जलूस और तोपों की सलामी भी दी जाती थी। और सामीन, इसके साथ ही आज का सैरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मैं आपको याद कराता चलूं कि रात 10:30 बजे आप इसी चैनल पर शबनामा भी सुन सकते हैं। अपने फीडबैक से ज़रूर नवाजिएगा। और अब इजाज़त लेने से कबल अब तक की खास खबरें। आज यानी जुमेरात के रोज़ ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान के मुख्तलिफ मुकामात की ली गई तस्वीर में इसराइल और अमेरिका के हमलों की वजह से तबाह होने वाली इमारतों को देखा जा सकता है। इन तस्वीर में कुछ मुकामात पर से उठने वाले गहरे धुएं के बादल, मुनहदम इमारतें, उनका मलबा और बमबारी से होने वाली तबाही को देखा जा सकता है। इन तस्वीर को देखने के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हमले के नतीजे में होने वाले नुकसान की हद और बमबारी की शिद्दत का अंदाज़ा बआसानी लगाया जा सकता है। इसराइल की दिफाई अफवाज का कहना है कि ईरान ने भी इसराइल की जानिब बड़ी तादाद में मिसाइल दागे हैं। सोशल मीडिया पर जारी एक पोस्ट में इसराइली दिफाई अफवाज ने कहा है कि मुल्क का दिफाई निज़ाम इन मिसाइलों को रोकने के लिए फ़ाल है और मुतअद्दिद इलाकों में रहने वाले लोगों को उनके फ़ोन्स पर वार्निंग भेजी जा चुकी हैं कि वो महफूज मुकामात पर रहें और बिला ज़रूरत घरों से बाहर ना निकलें। इतवार को कब्रस में बरतानवी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमले के बाद यूरोपीय ममालिक ने कब्रस के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए अपने बहरी असासे भेजने का फैसला किया है। इतालवी वज़ीर दिफा गोइदो ने कहा है कि इटली कब्रस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने बहरी असासे कब्रस की जानिब रवाना करेगा। स्पेन, फ्रांस और नीदरलैंड की जानिब से भी इसमें शामिल होने का ऐलान किया गया है। वज़ीर दिफा के मुताबिक बहरी असासों की तैनाती आइंदा चंद दिनों में कर दी जाएगी। फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैख्वा के दफ्तर से जारी बयान में बताया गया है कि सदर ने इतालवी और यूनानी रहनुमाओं से बात की है और उन्होंने कब्रस में बहरी असासे भेजने पर इत्तफाक किया है। इससे पहले BBC नामा निगार निकोस पापा निकोलाउ ने रिपोर्ट किया था कि मुमकिन खतरे के पेश नज़र कब्रस में सायरन बज उठे थे। मुकामी वक्त के मुताबिक 12:30 बजे के करीब अक्रोटेरी में सिक्योरिटी अलर्ट जारी हुआ, जिसके बाद इलाके में सायरन बज उठे और करीबी रिहायशियों को इंतबाही पैगामात भेजे गए। याद रहे कि इस इलाके में बरतानिया का वो फौजी अड्डा है जिसे इतवार के रोज़ ड्रोन्स की मदद से निशाना बनाया गया था।